दबई के समंदर में 14 अरब डॉलर की एक ऐसी कहानी दफन है जो चमकती तस्वीरों के पीछे खामोशी से दम तोड़ रही है। ज़रा तसव्वुर करें, आप इतने दौलतमंद हों कि पूरा एक जजीरा खरीद सकें, मगर वही जजीरा आहिस्ता आहिस्ता समंदर में धंस रहा हो। ये कोई अफसाना नहीं, बल्कि दबई के वर्ल्ड आइलैंड्स की तल्ख हकीकत है। एक ऐसा अजीम मंसूबा जिसे कभी दुनिया का 8वां अजूबा कहा जाता था। 300 मसनूई जजीरों पर मुश्तमिल ये मंसूबा समंदर के ऊपर दुनिया का नक्शा दोबारा बनाने की कोशिश था, मगर 2 दिहाइयों के बाद यही ख्वाब एक डरावने मंजर में बदल चुका है। मसनूई सियारों की तस्वीर और मुख्तलिफ कानूनी रिपोर्टों के मुताबिक ये जजीरे हर साल तकरीबन 5 मिलीमीटर धंस रहे हैं, जबकि हर साल तकरीबन 15,000 मुकाब मीटर रेत समंदर की लहरों के साथ बह जाती है। इन दिलकश इश्तहारों के पीछे हकीकत सिर्फ रेत के ढेर हैं, जहां ना मुस्तकिल बिजली है, ना साफ पानी, और ना ही दुनिया से कोई मजबूत ज़मीनी राब्ता। इंसान ने फितरत के सामने अपनी बरतरी साबित करने की कोशिश की, मगर आज इसी गरूर की कीमत गिरती हुई इमारतों और अरबों डॉलर के कर्ज की सूरत में अदा की जा रही है। अब वक्त आ गया है कि ऐश वाशत के इस ख्वाब से आंखें खोली जाएं और इस हकीकत को देखा जाए जो समंदर की गहराइयों में दफन हो चुकी है। ये सिर्फ वो घटन नहीं जो खलीज फार्स की तह में दम तोड़ती हुई समंदरी मखलूक महसूस करती है, बल्कि ये इंसानी तारीख के सबसे बड़े ख्वाबों में से एक की भारी कीमत भी है। सन 2003 में दबई के तपते हुए सहरा में एक गैर मामूली ख्वाहिश ने जन्म लिया। दुनिया का नक्शा दोबारा बनाने की ख्वाहिश कागज़ पर नहीं, बल्कि बराह रास्त समंदर के अंदर। इस ख्वाब को हकीकत बनाने के लिए ऐसी मेहनत की गई जिसकी मिसाल कम ही मिलती है। समंदर की तह से 321 मिलियन मुकाब मीटर रेत निकाली गई, जबकि पहाड़ों से 386 मिलियन टन पत्थर काट कर दिन रात ट्रकों के जरिए यहाँ पहुँचाए गए ताकि इस मंसूबे की बुनियाद रखी जा सके। ज़रा सोचें, सिर्फ 300 मसनूई जजीरे बनाने के लिए कितनी बड़ी जुग्राफियाई तब्दीली की गई। ये पूरा सिलसिला तकरीबन 9 किलोमीटर चौड़ाई और 6 किलोमीटर लंबाई तक खुले समंदर में फैला हुआ है। बड़े बड़े खुदाई करने वाले बहरी जहाज़ मुसलसल काम करते रहे, रेत को बुलंद फिजा में अछालते हुए इस अंदाज से फैलाते कि दूर से देखने पर आसमान में एक हुसैन मेहराब दिखाई देती थी। खला में गर्दिश करने वाले मसनूई सैयारे हर ज़राए रेत की दुरुस्त जगह की निगरानी करते रहे। दबई का सरमाया, समंदर से ज़मीन हासिल करने में यूरोपी माहिरीन का तजुर्बा और दुनिया के 40 से ज़्यादा बड़े मुशावरती इदारों की मुश्तरका कोशिश ने समंदर को सिर्फ एक मकसद के लिए किया गया, ऐसी नई ज़मीन तैयार करना जिसे इंतहाई दौलतमंद अफराद को फ़ी जजीरा 15 से 50 मिलियन डॉलर तक फ़रोख्त किया जा सके। मंसूबा ये था कि दबई की मईशत को तेल पर इन्हिसार से निकाल कर परतईश जायदादों की मंडी में तब्दील कर दिया जाए। नतीजा ये निकला कि 70% जजीरे इस वक्त ही फ़रोख्त हो गए, जब रेत पूरी तरह अपनी जगह मजबूत भी नहीं हुई थी, और अरबों डॉलर पेशगी वसूल कर लिए गए। मगर सवाल ये है कि आखिर इंसान कब से ये समझने लगा कि दौलत के ज़रिए ज़मीन की कुदरती मजबूती भी ख़रीदी जा सकती है। आखिर इतनी अजीम शान ख्वाहिश को हकीकत बनाने के लिए ज़मीन से इतनी बड़ी मिक़दार में रेत और पत्थर निकालने की ज़रूरत क्यों पेश आई? इंसान ने बड़े फ़ख्र से ऐलान किया कि उसने फितरत को शिकस्त दे दी है। दुनिया ने उसे एक अजूबा करार दिया, मगर हकीकत कुछ और थी। जैसे ही समंदर के हिफाजती दीवार का आखिरी पत्थर रखा गया, फितरत ने हथियार नहीं डाले। वो दीवार सिर्फ लहरों को रोकने वाली रुकावट नहीं बनी, बल्कि एक ऐसे पंजरे में बदल गई जिसने उस पूरे मसनूई निज़ाम का गला घोंट दिया। जब 27 किलोमीटर लंबी समंदरी हिफाजती दीवार का आखिरी पत्थर अपनी जगह रखा गया, तो उसे एक मजबूत ढाल करार दिया गया जो इस मसनूई जन्नत की हिफाजत करेगी। लेकिन पानी की कुदरती हरकत के उसूलों के मुताबिक यही दीवार फितरत का गला घोंटने के मुतरादिफ साबित हुई। पूरे जजीरों के गर्द कायम ये पत्थरों की दीवार एक ऐसे पंजरे में बदल गई जिसने समंदर की कुदरती गर्दिश को तकरीबन ख़त्म कर दिया। उसके नतीजे में लहरों की रफ्तार तकरीबन 1.5 मीटर फ़ी सेकंड से घटकर सिर्फ 3 सेंटीमीटर फ़ी सेकंड रह गई। पानी इस कदर साकिन हो गया कि इसकी कुदरती सफाई का अमल तकरीबन मुकम्मल तौर पर रुक गया। इब्तदाई नक्शा बनाते वक्त सिर्फ इस बात का ख्याल रखा गया कि ऊपर से देखने पर दुनिया का नक्शा
خوبصورت دکھائی دے، مگر ایک بنیادی حقیقت نظر انداز کر دی گئی کہ سمندر کو بھی سانس لینے کے لیے مسلسل حرکت درکار ہوتی ہے۔ جب پانی کی گردش رک جاتی ہے تو یہی تنگ اور کم گہرے راستے سورج کی شدید تپش میں حرارت جمع کرنے والے بڑے برتن بن جاتے ہیں۔ ان جزیروں کے اندر موجود پانی کا درجہ حرارت ارد گرد کے سمندر سے تقریباً 7.5 درجے زیادہ ہو جاتا ہے۔ پانی تیزی سے بخارات بن کر اڑتا ہے، جس کے باعث نمکیات کی مقدار غیر معمولی حد تک بڑھ جاتی ہے، اور یہ ماحول زیادہ تر سمندری جانداروں کے لیے ناقابل برداشت بن جاتا ہے۔ پانی کی گردش رکھنے سے اس میں گھلی ہوئی آکسیجن تقریباً ختم ہو جاتی ہے، اور ایک ایسی مردہ پٹی وجود میں آتی ہے جہاں زندگی کا قائم رہنا انتہائی مشکل ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ باریک مٹی اور گاد تہہ میں جمع ہو کر پانی کو مسلسل آلودہ کرتی رہتی ہے۔ سمندر کی تہہ پر کئی سینٹی میٹر موٹی گاد کی تہہ جم جاتی ہے۔ نیچ کے موجود پورا آبی نظام آہستہ آہستہ دم توڑ دیتا ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیا کوئی شخص کروڑوں ڈالر خرچ کر کے ایسے جزیرے پر رہنا پسند کرے گا جو ایک زہریلی اور حد سے زیادہ نمکین جھیل کے درمیان واقع ہو؟ کیا واقعی یہاں ایک پرتعیش تفریح گاہ بنائی گئی، یا پھر سمندر کے بیچ ایک ایسا بند حوض تعمیر کر دیا گیا جہاں زندگی کا دم گھٹنے لگا؟ لیکن یہ مسئلہ صرف آکسیجن کی کمی تک محدود نہیں رہتا۔ جب پانی کے اندر موجود جاندار اور پودے مرنے لگتے ہیں، ایسی بدبو پیدا ہوتی ہے تو ان کے گلنے سڑنے سے مقام کی شناخت نہیں ہو سکتی۔ اس مصنوعی جنت کی سب سے قیمتی چیز سنگ مرمر سے بنی عمارتیں یا مہنگی گاڑیاں نہیں، بلکہ صاف ہوا میں سانس لینا بن جاتی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ گرم اور ساکن پانی میں سمندری کئی غیر معمولی رفتار سے پھیلتی ہے۔ جب اس کی عمر پوری ہوتی ہے تو وہ تہہ میں بیٹھ کر آکسیجن کے بغیر گلنے سڑنے لگتی ہے اور زہریلی گیسیں خارج کرتی ہے۔ نتیجتاً وہ شفاف پانی، جسے کبھی اس منصوبے کی سب سے بڑی خوبی بتایا جاتا تھا، آہستہ آہستہ سیاہ، آلودہ اور بدبودار ہو جاتا ہے۔ قریب ہی موجود ایک دوسرے مصنوعی جزیرے کے رہائشی بھی ایسی مشکلات کا سامنا کر چکے ہیں۔ وہاں لوگوں نے شکایت کی کہ وہ اپنے مہنگے گھروں کی کھڑکیاں تک نہیں کھول سکتے تھے کیونکہ بدبو ناقابل برداشت ہو چکی تھی۔ اس صورتحال کی ایک بڑی وجہ بنیادی سہولیات کی کمی بھی ہے۔ ان جزیروں کو خشکی سے ملانے والا نکاسی آب کا کوئی مستقل نظام موجود نہیں۔ گھروں کا گندا پانی کشتیوں کے ذریعے منتقل کیا جاتا ہے، جس پر بے حد زیادہ خرچ آتا ہے، جبکہ بحری آمد و رفت سے خارج ہونے والا تیل اور دیگر آلودہ مادے انہی بند آبی راستوں میں قدرتی راستہ موجود نہیں۔ ذرا تصور کریں کہ آپ کروڑوں ڈالر خرچ کر کے اپنا ذاتی ساحل خریدتے ہیں، لیکن آپ کے بچے اس پانی میں قدم بھی نہیں رکھ سکتے کیونکہ ہر طرف زہریلی کائی اور نقصان دہ جراثیم پھیل چکے ہیں۔ اس منصوبے کی تعمیر کے دوران قدرتی مرجانی چٹیں تباہ کر دی گئیں اور قدرتی صدفوں کی بستیاں ہمیشہ کے لیے مٹی تلے دفن ہو گئیں۔ بعد میں نئے مرجانی ڈھانچے اگانے کی کوششیں ضرور کی گئیں، مگر ماہرین کے مطابق فطرت کو چند برسوں میں دوبارہ زندہ نہیں کیا جا سکتا۔ آخر ایک کروڑوں مالیت کی رہائش گاہ کی اصل قیمت کیا رہ جاتی ہے؟ اگر آپ اپنے ہی بچوں کو سمندر کے پانی میں کھیلنے کی اجازت نہ دے سکیں، کیا ظاہری شان اور شوکت واقعی اس تباہ حال آبی نظام کی حقیقت کو چھپا سکتی ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ مصنوعی جنت انسانوں اور سمندری مخلوق دونوں کے لیے ایک خاموش مگر خطرناک جال بنتی جا رہی ہے، لیکن یہ علمیں صرف گھٹن اور آلودگی تک محدود نہیں۔ اس کے بعد ڈالر کی مصنوعی جنت آہستہ آہستہ سمندر میں دھنس رہی ہے۔ یہ کوئی افواہ نہیں، بلکہ مصنوعی سیاروں اور خلائی مشاہداتی تصاویر سے حاصل ہونے والے اعداد و شمار کی بنیاد پر سامنے آنے والی حقیقت ہے۔ مختلف سروے کے مطابق یہ جزیرے ہر سال اوسطاً تقریباً 5 ملی میٹر زمین میں بیٹھ رہے ہیں، جبکہ ساحلی کٹاؤ ہر سال 10,000 سے 15,000 مکعب میٹر قیمتی ریت کو سمندر کی لہروں کے حوالے کر دیتا ہے۔ ارضیاتی نقطۂ نظر سے دیکھا جائے تو اس کی وجہ بھی واضح ہے۔ یہ پوری بنیاد قدرتی چٹانوں پر نہیں، بلکہ سمندر سے نکالی گئی ڈھیلی ریت پر قائم کی گئی تھی، جو وقت گزرنے کے ساتھ بھاری عمارتوں کا بوجھ برداشت کرتے ہوئے مزید دبتی چلی جاتی ہے۔
लहरों के बायस कटने वाली रेत सिर्फ गायब नहीं होती, बल्कि जजीरों के दरम मौजूद आबी रास्तों में जमा हो जाती है। नतीजतन ये रास्ते इतने कम गहरे हो जाते हैं कि बड़ी कश्तियों और तफरीही बहरी जहाज़ों की आमदोरफ्त भी ख़तरनाक बन जाती है। कई मुकामात पर गैर मुसावी अंदाज में ज़मीन धंसने के बायस इमारतों में दरारें पड़ चुकी हैं, जबकि बाज़ साहिली घरों के मालकान ने देखा कि सिर्फ चंद बरसों में समंदर का पानी उनके घरों के मज़ीद करीब पहुंच गया है। जदीद इंजीनियरिंग के कई तरह की कोशिश हुई, कहीं साहिल पर दोबारा रेत बिछाई गई, मगर ये तमाम इक़दामात समंदर की ताकत के सामने निहायत मामूली साबित हुए। रेत की फितरत ही ऐसी है कि वो हमेशा अपनी असल हालत की तरफ लौटने की कोशिश करती है। खला से ली गई तस्वीर में दुनिया के नक्शे की नरम लकीरें आहिस्ता आहिस्ता धुंधली होती जा रही हैं, जबकि बाज़ छोटे जजीरे जज़वी तौर पर पानी में गायब हो चुके हैं। आप दौलत के ज़ोर पर रेत पर शानदार महल तो तामीर कर सकते हैं, लेकिन क्या आप हर ज़रा रेत को अपने कदमों के नीचे से बहने से रोक सकते हैं? ये अब सिर्फ इंजीनियरिंग का मसला नहीं रहा, बल्कि इंसान और फितरत के दरमियान एक ऐसी जंग बन चुकी है जिसका नतीजा शायद आगाज़ ही से तय था। फिर 2008 में दुनिया को हिला देने वाला माली बहरान आया और इस मंसूबे की किस्मत भी बदल गई। बैनुल-अक़वामी सरमायाकार पीछे हटने लगे, सरमायाकारी रुक गई और मंसूबे की जिम्मेदार कंपनी तकरीबन $25 अरब के कर्ज के बोझ तले दब गई। जजीरों पर जारी बेशतर तामीराती सरगर्मियां अचानक रुक गईं और एक तल्ख हकीकत सामने आई कि आज भी 90% से ज़्यादा जजीरे महज वैरान रेत के टुकड़े हैं, जिन पर कोई मुस्तकिल आबादी मौजूद नहीं। वो मंसूबे जिन्हें कभी मुस्तकबिल की नई दुनिया करार दिया जा रहा था, चंद ही बरसों में अधूरे ख्वाब बन कर रह गए। एक महदूद तादाद के अलावा बेशतर जजीरे खाली पड़े रहे। बहुत से सरमायाकार अपने मुआहिदे छोड़कर चले गए, कई दिवालिया हो गए और अरबों डॉलर की ज़मीनें ऐसी जायदादों में बदल गईं जिनसे ना आमदनी हासिल हुई और ना ही कोई अमली फ़ायदा। यही वजह है कि इस मंसूबे को बाद में फजूल खर्ची और गैर हकीकत पसंदाना ख्वाब की एक नुमायाँ मिसाल करार दिया जाने लगा। अगर आज उन जजीरों पर कदम रखा जाए तो मंजर किसी आबाद बस्ती का नहीं, बल्कि एक खामोश खंडर का महसूस होता है। जंग आलूद तामीराती मशीनें बरसों से एक ही जगह खड़ी हैं, अधूरी इमारतें रेत में दफन हो चुकी हैं और हर तरफ एक अजीब सी खामोशी छाई हुई है। न तामीर की आवाज़ें सुनाई देती हैं, न परनुक तकरीबात का शोर। सिर्फ समंदर की लहरें हैं जो खामोशी से साहिल से टकराती हैं, जैसे हर मौज आहिस्ता आहिस्ता अरबों डॉलर की वापस अपनी गहराइयों में ले जा रही हो। ये सवाल आज भी अपनी जगह मौजूद है। आखिर इंसान ज़मीन का नक्शा बदलने की इतनी जल्दी में क्यों है, जबकि वो अपनी मुआशी हकीकतों को भी पूरी तरह संभाल नहीं पाता? क्या ये मंसूबा तरक्की की अलामत था या फिर इंसानी लालच की यादगार? मगर अफसोस की बात यह है कि उस मंसूबे को छोड़ देना भी आसान नहीं। ये आज हर रोज़ बेशुमार सरमाया निकल रहा है। अगर माहौलियाती तबाही ने फितरत को नुकसान पहुंचाया, तो उसके पीछे मौजूद माली निज़ाम हर उस शख्स की जेब पर मुसलसल बोझ डाल रहा है जो उस मंसूबे से किसी भी सूरत में वाबस्ता है। अब ज़रा उस मंसूबे के माली बोझ को देखें। यहाँ हर गुज़रता दिन लाखों डॉलर निकल जाता है। एक बहरी नकलो हमल फराहम करने वाली कंपनी को कभी उन जजीरों तक लोगों को लाने ले जाने का खुसूसी हक हासिल था, जिसके बदले वो हर साल भारी रकम अदा करती थी। लेकिन चंद ही बरस बाद उसने ये मुआहिदा ख़त्म करना ज़्यादा बेहतर समझा, क्योंकि आबी रास्तों में मुसलसल जमा होने वाली रेत की वजह से कश्तियाँ बार बार फिंस जाती थीं। मुरम्मत के अखराजात बढ़ते जा रहे थे और कारोबार मुनाफे के बजाय खसारे का सबब बन चुका था। उनकी हिफाजत के लिए मुसलसल देखभाल ज़रूरी है। समंदर की रेत कभी एक जगह नहीं ठहरती। अगर बाकायदगी से आबी रास्तों की सफाई न की जाए और नई रेत न डाली जाए, तो ये रास्ते चंद ही बरसों में बंद हो सकते हैं और जजीरे अपनी असल शक्ल खोने लगते हैं, चाहे वहाँ कोई रहता हो या न रहता हो। जिम्मेदार इदारों को हर साल सिर्फ इन जजीरों की मौजूदा शक्ल बरकरार रखने के लिए करोड़ों डॉलर खर्च करना पड़ते हैं। यहाँ ज़िंदगी गुजारने की कीमत भी इलाकों के मुकाबले में कई गुना ज़्यादा है।
میٹھے پانی کی کوئی مستقل پائپ لائن موجود نہیں، اس لیے پانی کشتیوں کے ذریعے پہنچایا جاتا ہے یا پھر مہنگے صاف کرنے والے نظام کے ذریعے تیار کیا جاتا ہے۔ بجلی کا بڑا حصہ ڈیزل سے چلنے والے جنریٹروں پر منحصر ہے، جو روزانہ ہزاروں لیٹر ایندھن جلاتے ہیں۔ اس سے نہ صرف اخراجات بڑھتے ہیں بلکہ فضائی آلودگی بھی مسلسل پیدا ہوتی رہتی ہے۔ ان جزیروں کی دیکھ بھال کی فیس دنیا کے مہنگے ترین رہائشی منصوبوں میں شمار کی جاتی ہے۔ جب زمین کے دھنسنے پر سوالات اٹھیں تو بعض اوقات اسے قدرتی اور متوقع عمل قرار دے کر پیش کیا گیا، مگر حقیقت یہ ہے کہ ہر گزرتے سال کے ساتھ اخراجات میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ جتنا زیادہ زمین بیٹھتی ہے اتنی ہی زیادہ ریت دوبارہ ڈالنی پڑتی ہے، اور جتنی زیادہ ریت ڈالی جاتی ہے اتنا ہی خرچ بڑھتا جاتا ہے۔ اگر چند برسوں کے لیے بھی یہ دیکھ بھال روک دی جائے تو سمندر کی لہریں آہستہ آہستہ پورے جزیرہ نما سلسلے کی شکل بدل سکتی ہیں۔ یوں یہ منصوبہ منافع بخش سرمایہ کاری کے بجائے فطرت کے ایسے قرض میں تبدیل ہو جاتا ہے جس کی ادائیگی شاید کبھی مکمل نہ ہو سکے۔ سوال یہ ہے کہ کیا ایسی جنت واقعی جنت کہلانے کے قابل ہے، جسے ہر روز کروڑوں روپے صرف اس لیے خرچ کر کے زندہ رکھا جائے کہ وہ سمندر میں غائب نہ ہو جائے؟ کیا یہاں آنے والے دولت مند لوگ واقعی آسائش خریدتے ہیں، یا ایک ایسا مالی بوجھ جو کبھی ختم نہیں ہوتا؟ اور اگر کوئی شخص اس تمام مالی مشکل کے باوجود اپنا خواب پورا کر لے تو اسے جلد ہی ایک اور حقیقت کا سامنا کرنا پڑتا ہے، ایسی حقیقت جو شاید سب سے زیادہ تکلیف دہ ہے، اور وہ ہے تنہائی۔ جب خلیج کے پانیوں پر سورج غروب ہوتا ہے تو ان جزیروں پر ایک عجیب منظر جنم لیتا ہے۔ رات کے وقت قیمتی سڑکیں روشن ہوتی ہیں، عالی شان رہائش گاہیں جگمگاتی ہیں، مگر ان کی کھڑکیوں میں زندگی کے آثار دکھائی نہیں دیتے۔ بیشتر مکانات اندھیرے میں ڈوبے رہتے ہیں، ان میں سے بہت سی جائیدادیں صرف سرمایہ کاری، دولت محفوظ رکھنے یا خرید و فروخت کے مقصد سے لی گئی تھیں۔ بے شمار مالکان پورا سال تو کیا، کئی برس تک بھی اپنے جزیروں پر قدم نہیں رکھتے۔ جو لوگ یہاں مستقل رہنے کی کوشش کرتے ہیں وہ جلد ہی محسوس کرتے ہیں کہ یہ خوبصورت مقام دراصل شیشے کے ایک سنسان پنجرے کی طرح ہے۔ باہر سے ہر چیز شاہانہ دکھائی دیتی ہے، لیکن روزمرہ زندگی کی بنیادی سہولتیں موجود نہیں، نہ اسکول، نہ ہسپتال، نہ عام خریداری کی دکانیں۔ اگر رات کے وقت کوئی ہنگامی ضرورت پیش آ جائے تو خشکی تک پہنچنا خود ایک بڑا مسئلہ بن جاتا ہے۔ آمد و رفت کا انحصار صرف کشتیوں یا ہیلی کاپٹروں پر ہوتا ہے۔ اگر موسم خراب ہو جائے یا بندرگاہ پر کوئی رکاوٹ پیدا ہو جائے تو پورا علاقہ چند لمحوں میں دنیا سے کٹ جاتا ہے۔ فضا سے لی گئی تصویروں میں یہ جگہ خواب جیسی محسوس ہوتی ہے، مگر زمین پر حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے۔ خاموشی، تنہائی اور سمندر سے اٹھنے والی بدبو روزمرہ زندگی کا حصہ بن جاتی ہے۔ آس پاس موجود بیشتر مکانات خالی پڑے رہتے ہیں، جیسے ایک خوبصورت مگر بے جان بستی ہو۔ کئی خاندان جو بڑے شوق سے یہاں آباد ہوئے تھے چند ہی برسوں میں خاموشی سے واپس چلے گئے۔ اگرچہ یہاں اربوں ڈالر کی خرید و فروخت رہی، لیکن یہ جزیرے کبھی بھی ایک حقیقی اور زندہ بستی میں تبدیل نہ ہو سکے۔ آخر انسان دولت سے ہر چیز خرید سکتا ہے، لیکن اگر آس پاس زندگی نہ ہو، پڑوسی نہ ہوں، بچوں کی ہنسی نہ گونجے، تو کیا ایسی دنیا واقعی رہنے کے قابل رہ جاتی ہے؟ آخرکار ہر خواب، ہر دولت اور ہر انسانی منصوبہ ایک ایسی حقیقت کے سامنے آ کھڑا ہوتا ہے جس سے فرار ممکن نہیں، اور وہ ہے فطرت کا قانون۔ یہ جزیرے سمندر کی اوسط سطح سے صرف 4 میٹر بلند ہیں، جبکہ دوسری طرف موسمیاتی تبدیلی کے باعث سمندر کی سطح ہر سال مسلسل بلند ہو رہی ہے۔ ایک طرف زمین آہستہ آہستہ دھنس رہی ہے، دوسری طرف سمندر کی سطح بلند ہو رہی ہے۔ ان دونوں عملوں کا مطلب صرف ایک ہے، ان مصنوعی جزیروں کی عمر ہر گزرتے سال کے ساتھ کم ہوتی جا رہی ہے۔ ماحولیاتی ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر موسمیاتی تبدیلی کی رفتار اسی طرح برقرار رہی تو مستقبل میں ان میں سے بہت سے مصنوعی جزیرے شدید خطرات سے دوچار ہو سکتے ہیں۔ سب سے بڑا نقصان پہلے ہی ہو چکا ہے۔ ساحل کی وہ قدرتی حفاظتی دیوار ختم کر دی جو صدیوں سے سمندر کی طاقت کو کم کرتی آئی تھی۔ بعد میں مرجانی چٹانیں دوبارہ اگانے، ماحول دوست منصوبے شروع کرنے اور آلودگی کم کرنے کی کئی کوششیں کی گئیں،
لیکن 300 جزیروں پر مشتمل اس وسیع منصوبے کے مقابلے میں یہ اقدامات نہایت محدود ثابت ہوئے۔ جو جو سمندر میں طوفانوں کی شدت بڑھتی جائے گی اور پانی کی سطح بلند ہوتی جائے گی، ان جزیروں کو محفوظ رکھنے کی لاگت بھی مسلسل بڑھتی جائے گی۔ ایک وقت ایسا بھی آ سکتا ہے جب ان کی حفاظت پر آنے والا خرچ کسی بھی معیشت کے لیے ناقابل برداشت ہو جائے۔ اس کے باوجود نئے مصنوعی جزیرے بنانے کے منصوبوں پر غور جاری ہے، گویا فطرت کی بار بار ملنے والی تنبیہات کو نظر انداز کیا جا رہا ہو۔ اس پورے منصوبے کا سب سے بڑا سبق نہایت واضح ہے۔ فطرت کبھی انسانی خواہشات، انجینئرنگ کے نقشوں یا دولت کے سامنے سر نہیں جھکاتی۔ 14 ارب ڈالر کی لاگت سے تیار کیا گیا یہ عظیم منصوبہ ابتدا ہی سے ایک ایسے امتحان میں داخل ہو چکا تھا جس کا فیصلہ انسان کے ہاتھ میں نہیں تھا۔ وقت گزرنے کے ساتھ یہی مشان ریت کے جزیرے دوبارہ اسی سمندر کا حصہ بنتے جا رہے ہیں جہاں سے انہیں نکالا گیا تھا۔ جب انسان پتھر، فولاد اور ریت کے ذریعے سمندر کے راستے بدلنے کی کوشش کرتا ہے تو سمندر خاموش رہتا ضرور ہے، مگر آخرکار وہ اپنا حق واپس لے لیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج یہ منصوبہ صرف ایک تعمیراتی شاہکار نہیں، بلکہ انسانی غرور سے بڑھی ہوئی خواہشات اور فطرت کو کمزور سمجھنے کی سوچ کی ایک زندہ مثال بن چکا ہے۔ سوال صرف یہ نہیں کہ اس منصوبے پر کتنے ارب ڈالر خرچ ہوئے یا کتنی جدید ٹیکنالوجی استعمال کی گئی۔ اصل سوال یہ ہے کہ ہم آنے والی نسلوں کے لیے کیا چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ کیا ہم انہیں حیرت انگیز تعمیرات دیں گے یا ایسے منصوبے جو چند دہائیوں بعد فطرت کے سامنے بے بس ہو جائیں؟ اب وقت آ گیا ہے کہ انسان صرف نئی زمین بنانے کے خواب نہ دیکھے، بلکہ زمین کے قدرتی نظام کو بھی سمجھنے کی کوشش کرے۔ سمندر کی ہر لہر، ہر سانس اور ہر توازن کی اپنی اہمیت ہے۔ جب ان حدود کو نظر انداز کیا جاتا ہے تو نتائج ہمیشہ مہنگے ثابت ہوتے ہیں۔ 14 ارب ڈالر، کروڑوں ٹن ریت اور پتھر، بے شمار جدید مشینیں اور دنیا کے بہترین ماہرین، ان سب نے مل کر کاغذ پر ایک حیرت انگیز دنیا ضرور تخلیق کی، لیکن حقیقت میں وہی خواب ایک ایسی آزمائش میں بدل گیا جو آج بھی ختم نہیں ہوئی۔ یہ جزیرے صرف ایک مالی یا تعمیراتی منصوبہ نہیں، بلکہ پوری انسانیت کے لیے ایک خاموش تنبیہ ہیں کہ فطرت کے قوانین کو شکست دینا ممکن نہیں۔ انسان عارضی طور پر سمندر کا راستہ بدل سکتا ہے، لیکن ہمیشہ کے لیے نہیں۔ اب فیصلہ ہمارے ہاتھ میں ہے۔ کیا ہم اربوں روپے خرچ کر کے فطرت کو بدلنے کی کوشش جاری رکھیں گے، یا پھر اس کی حدود کو تسلیم کرتے ہوئے اس کے ساتھ ہم آہنگ ہو کر ترقی کا راستہ اختیار کریں گے؟ اور اگر آپ کے پاس بے شمار دولت ہو تو کیا آپ واقعی ایسی جگہ اپنا خوابوں کا گھر بنانا پسند کریں گے جہاں ہر گزرتے دن کے ساتھ زمین آپ کے قدموں تلے سے آہستہ آہستہ سرکتی جا رہی ہو؟